مسجد میں جمعہ جو ہے 11:30 بجے اذان ہوتی ہے. میرا بھائی گزارش یہ ہے کہ یہ اذان اطلاع دینے کے لیے ہے. اس اذان کے بعد آدمی کو سنتیں نہیں پڑھنی, یہ تو اعلان ہے, اعلام ہے, خبر ہوتا کہ لوگ فسعوا الی ذکر اللہ, اللہ کے گھر کی طرف چل پڑے. اور اس کے بعد جو ہے پھر اذان ہوتی ہے الحمدللہ, وہ تقریباً 12 بجے کے قریب ہوتی ہے. لیکن زوال جو ہے وہ تقریباً 12:05-4 منٹ پہ ہو جاتا ہے. آپ اس وقت سنتیں پڑھ لیا کریں. میں نے سر پہ خوشبو والا صابن لگایا لیکن چند منٹوں میں سر پہ اسرا پھروا دیا. بہرحال کوئی نہ کوئی صدقہ کر دیں, 10-12 ریال خیرات کر دیں. آپ کو وہ نہیں لگانا چاہیے. جب خوشبو ایک عضو کامل میں لگ جائے تو دم بڑھ جاتی ہے, تم اس کو کہتے کہ نہ لگاؤ. مستور رات کو عورتوں کو نماز کے لیے حرم لایا جائے کوئی حرج نہیں, بالکل آ سکتی ہیں. حضور کو حدیث ہے کہ لا تمنعوا ما اللہ ان بیوت اللہ, اللہ کی بندیوں کو اللہ کے گھر سے منع نہ کیا کرو. باقی جب رش نہ ہو طواف کریں, ورنہ کعبہ دیکھتی رہیں, قرآن پڑھتی رہیں, نفل پڑھتی رہیں. بہرحال کسی نے لکھا ہے کہ اس کی بیوی جو ہے بھی اللہ شفاء کاملہ عطا فرما, اللہم مشفنا وشف مرضانا ومرضا من اوصانا واستوصانا مرض المسلمین. ہم نے 10-11 کی رات کو طواف زیارت کر دی لیکن ہم سعی نہیں کی. سعی احرام کے ساتھ ہوتی ہے یا اس کے بغیر بھی ہوتی ہے؟ بالکل اس کے بغیر بھی ہوتی ہے. اچھا کہتے ہیں کہ جناب 12 ذی الحجہ کو مغرب کی اذان سے 1 گھنٹہ پہلے صفا مروہ دوڑ. بھائی صفا مروہ تو تم سارا سال دوڑ سکتے ہو, دم بھی کوئی نہیں ہے. طواف جو ہے وہ 12 کو کر لو, باقی صفا مروہ تو 10 دن بعد دوڑ لو. پہلے نفلی طواف کرو پھر جا کے صفا دوڑ لو. صفا کی تو کوئی مدت ہی نہیں ہے.